السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, شعبان کا مہینہ آتے ہی طرح طرح کے حلوے کا ذائقہ زبان پر آنے لگتا ہے. ناظرین, نبی محترم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہد اور حلوے پسند کرتے تھے, لیکن برسوں سے شب برات کے نام سے ایک رسم چل چکی ہے کہ 15 شعبان کو ہر گھر میں حلوہ بنے گا. اسی میسج کو آج ہم لے کر کے آئے ہیں اسلام کی عدالت میں. حلوہ بنانا کوئی بری بات نہیں ہے, پر اسے دین سے جوڑ دینا یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھا, ہمیں بھی پسند ہونا چاہیے, اس میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے, پر اسے 15 شعبان شب برات سے جوڑ دینا یہ سراسر دین کے خلاف ہے. آج سوشل میڈیا پر واٹس ایپ اور یوٹیوب کے ذریعے سے لوگوں میں اس بات کو عام کرنا کہ آج کے دن 15 شعبان شب برات کو حلوہ بنانا ضروری ہے, اور اسی دن کو خاص کر دینا کہ سراسر اسلام کی خلاف ورزی ہے. 15 شعبان کو حلوے بنانے کی دلیل آپ کی اسکرین پر. ناظرین, اس میسج میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک دانت شہید ہوئے تھے, اس لیے آپ نے حلوہ کھائے تھے اور ہمیں اور آپ کو بھی حلوہ کھانا ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں یہ دعویٰ کتنا سچا کتنا جھوٹا. ناظرین, یہ بات انتہائی درجے کی جھوٹی بات ہے. ہاں ناظرین, انتہائی درجے کی جھوٹی بات ہے. غزوہ احد 15 شعبان میں نہیں بلکہ 6 شوال 3 ہجری مطابق 26 جنوری 625 عیسوی کو ہوئی تھی. شعبان میں نہیں, شوال میں ہوئی تھی, اور اسی شوال 3 ہجری کو غزوہ احد کے اندر امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے تھے, نہ کہ 15 شعبان کو. اور اسی غزوہ احد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت شہید ہوئے تھے, نہ کہ 15 شعبان کو. جسٹس مولانا تقی عثمانی اپنی کتاب اصلاح خطبات جلد 4 صفحہ نمبر 248 میں لکھتے ہیں کہ ویسے تو پورے سال کسی بھی دن حلوہ بنانا کھانا جائز اور حلال ہے, جس شخص کا جب دل چاہے پکا کر کھا لے, لیکن شب برات 15 شعبان سے اس کا کیا تعلق؟ نہ قرآن میں اس کا ثبوت ہے نہ حدیث میں. 15 شعبان کے روز حلوے کے بارے میں کوئی روایت نہ صحابہ سے ملتی ہے اور نہ ہی تابعین کے عمل میں, کہیں اس کا کوئی تذکرہ ہی نہیں, لیکن شیطان نے لوگوں کو حلوہ پکانے میں لگا دیا. ناظرین, یہ سب باتیں لوگوں نے اپنے سے گڑھ لیا ہے اور اسے اسلام بتانا شروع کر دیا ہے, جبکہ آپ پورے قرآن اور صحیح حدیث میں تلاش کر لیجئے کہ آپ کو کہیں نہیں ملے گا. اس لیے میں آپ تمام لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کے بہکاوے میں نہ آئیں, دھوکہ دڑی سے بچے رہیں. ناظرین, اس سے پتہ یہ چلا کہ یہ بات بالکل انتہائی جھوٹی ہے. ناظرین, اگر اس طرح کے میسج آپ کے پاس بھی آتے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ اس کی پڑتال کی جائے, تو آپ ہمیں اس نمبر پر واٹس ایپ کریں, ہم اس خبر کو لے کر کے آئیں گے اسلام کی عدالت میں کتنی سچی کتنی جھوٹی. دیجئے مجھے اجازت, پھر ملیں گے دوسرے خبروں کے ساتھ. خبریں اسلام کی عدالت میں کتنی سچی کتنی جھوٹی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.